اپنے استاد محترم جناب حسین اختر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ خطابیہ پہ تشریف لا کر اپنے مخصوص انداز میں کربلائیہ کلام ہمارے اذہان کے سپرد کریں۔ اٹھی جو کربلا سے صدا دور تک گئی، اٹھی جو کربلا سے صدا دور تک گئی، شانوں پہ لے کے اس کو ہوا دور تک گئی۔ اٹھی جو کربلا سے صدا دور تک گئی، شانوں پہ لے کے اس کو ہوا دور تک گئی، اور کسرے امیر شام پہ لرزا تھا شام میں، کسرے امیر شام پہ لرزا تھا شام میں، سرور کی بیٹیوں کی بکا دور تک گئی۔ کسرے امیر شام پہ لرزا تھا شام میں، سرور کی بیٹیوں کی بکا دور تک گئی، اور سب انبیاء حسین کو روتے ہیں رات دن، سب انبیاء حسین کو روتے ہیں رات دن، اعجاز بن کے موج عزا دور تک گئی۔ سب انبیاء حسین کو روتے ہیں رات دن، اعجاز بن کے موج عزا دور تک گئی، اور ہم نے نام حسین میں نے پکارا تھا دھوپ میں، نام حسین میں نے پکارا تھا دھوپ میں، سہرا میں میرے سر پہ گھٹا دور تک گئی۔ نام حسین میں نے پکارا تھا دھوپ میں، سہرا میں میرے سر پہ گھٹا دور تک گئی، اور ادراک کی حدود میں آتی نہیں کبھی، ادراک کی حدود میں آتی نہیں کبھی، غازی کے ساتھ ساتھ وفا دور تک گئی۔ ادراک کی حدود میں آتی نہیں کبھی، غازی کے ساتھ ساتھ وفا دور تک گئی، اور میرا کلام جاتا ہے میرے امام تک، میرا کلام جاتا ہے میرے امام تک، میری صحیح صبح و مسا دور تک گئی۔ میرا کلام جاتا ہے میرے امام تک، میری صحیح صبح مسا دور تک گئی، اور اختر نہ رک سکے گی سپاہِ یزید سے، اختر نہ رک سکے گی سپاہِ یزید سے، ڈوبی ہوئی لہو میں کتھا دور تک گئی۔ کہ ظلم چھوٹا ہے بڑی ہے کربلا، ظلم چھوٹا ہے بڑی ہے کربلا، ایک نقطے پر کھڑی ہے کربلا، ظلم چھوٹا ہے بڑی ہے کربلا، ایک نقطے پر کھڑی ہے کربلا، اور سلسلہ در سلسلہ سچائیاں، سلسلہ در سلسلہ سچائیاں، روشنی کی ایک لڑی ہے کربلا، روشنی کی ایک لڑی ہے کربلا، اور کربلا والوں کی یادیں عشق عشق، کربلا والوں کی یادیں عشق عشق، ایک ساون کی جھڑی ہے کربلا، ایک ساون کی جھڑی ہے کربلا، اور سب ستمگر سر نگو ہیں آج بھی، سب ستمگر سر نگو ہیں آج بھی، تان کر سینہ کھڑی ہے کربلا، اور سب ستمگر سر نگو ہیں آج بھی، تان کر سینہ کھڑی ہے کربلا، اور جو حسینی ہیں حسین اختر انہیں، جو حسینی ہیں حسین اختر انہیں، لمحہ لمحہ ہر گھڑی ہے کربلا، جو حسینی ہیں حسین اختر انہیں، لمحہ لمحہ ہر گھڑی ہے کربلا، ظلم چھوٹا ہے بڑی ہے کربلا، ایک نقطے پر کھڑی ہے کربلا۔